حضرت مولانا یوسف صاحب کامل سرکار سے ان سے نہایت معذبانہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ تشریف لائے اور ہمارے ٹوٹی اور غمگین دلوں پر مرہم رکھے۔
سے اساتذہ کی طرف سے اللہ کا قدیم کو جو حضرت کی وفات پر درد و غم میں رہے ہیں اور خاص طور پہ آپ کی سوتی اولاد کو خالہ جان کو اور پھر کیا کرا قدرے زمین کے طور پہ بتا کہنے کو تو آدمی کہتا ہے اور بڑی بات نہیں کرتا لیکن جب موقع آتا ہے تو خود تک کرتی ہے تو آدمی ساری باتیں بھول جاتا ہے اللہ کے توفیق خدا اپنی کامل حال تو پھر وقت پر آدمی قدر کرتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر قبرستان سے ہوا ایک عورت بیٹھی اپنے مردوں لے کر نوحہ کر رہی تھی صدمے کا اظہار کر رہی تھی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو گویا تسلی دی اور اس طرح رونق ہونے کا تو اپنی آپ اندر مشغول تھی وہ کہنے لگی کہ آپ کو ہمارے لیے سرمانی پہنچا ہے اس لیے آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں ہمارا دل سے پوچھئے ہم پر کیا گزرتی ہے یا اپنے ساتھ میں جا رہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ یہ بھی بالکل بے اختیار عورت سے کہا کہ تو جس کو جواب دے رہی ہو کہ کون کی معلوم نہیں ہے نہ کوئی روکنے والا ہے نہ بے تکلف سلام کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئی اور میں نے معذرت کی کہ یا رسول اللہ میں نے آپ کو نہیں پہچانا آپ مجھے معاف کر دیجیے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سب عزت تک نصیب ہو صبر جو ہے وہ کہلاتا ہے جو صدمے پورا کے وقت یعنی بر وقت اول یوم ورنہ تو کہیں جیسے طبیعت کو ہوگا الگ چندروں بہلتے بہلتے بہل جائے ایسے ہوتا ہے لیکن یہ موقع جو ہے وہ صبر آزما ہوتا ہے اور ہمارے بھائی جو بڑے اہل علم ہیں اور عزیز اللہ کو اپنے مقدمے کی صلاحیت سے ان قدرات کا نوازا ہے حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ ہمارے فرما کے تھے امام جابر کا ان دن سہارنپور ہم لوگ تو آتے جاتے رہتے تھے حضرت کے یہاں تو حضرت رحمت اللہ علیہ اپنے بخاری شریف کا جو قرآن نسخہ تھا اس کے اوراق کچھ بوسیدہ ہو گئے تھے تو اس کی نئی جلد بنوائی تھی ایک نئی بخاری شریف منگا کر اور بیچ میں کاغذ رکھ رکھ کے پوری کتاب تیار کی تھی اب ان حواشی کو ایک نئی کتاب میں نقل کرنا اب اگر شیخ کے یہاں رکھنا اور ان کے حواشی کو دیکھ دیکھ کر اس کی صحیح تعبیر جو ہے وہ
خال جو گرا ہے وہ ہونا چاہیے تھا. اور انہوں نے پوری گفارش ہوئی تو منتوبندی کی آخری پورے مواشی اس نئی کتاب پر نقل کر کے اس کے بعد جو حضرت نے اس نسخے کو تدوین کے لیے استعمال کرتے ہوئے بڑی نسخہ تھا وہاں جاوید کا کام کرتا تھا ان کے حوالے سے اپنی نسخہ کے لیے ہو گیا. حضرت فرماتے تھے کہ اس کے بعد بھی بہت اچھی تربیت تھی, یہ بہت بڑا جو ہے کوئی کنل ہے وہاں جاوید صاحب کے لیے اور حضرت مولانا کے لیے رحمت اللہ علیہ کے لیے. نقل کرنا اور ایسی تنقید سے جو حضرت کو بالکل پسند آ جائے, ان کی پسند بھی بہت اعلیٰ تھی, شادی مزاج رکھتے تھے اور تحریر گئی تھی سکھائی, اور جس چیز کو جہاں نقل کرنا ہے وہی نقل کرنا, آگے پیچھے نہ ہونا, یہ بڑی نزاکتیں تھی. لیکن مولانا جاوید صاحب نے اپنی صداقت سے اور حضرت غالب مرحوم کی تربیت کی برکت سے جس کا حضرت کو اعتراف کرنا کہ واقعی اس کے والد نے اس کی بہت اچھی تربیت کی. اللہ کا بہت نظارہ ہے رضا کے غالب مولانا کو دیکھتا حضرت مولانا دونوں صاحب لاگے گانے سے سنا حضرت مولانا احمد صاحب دامن بر کا معالیہ نے بہت اور بہت اچھے حضرت کے مناظر اور حضرت کے خطائی اور رشیدان وہ ایسے ہی. مجھے اس وقت کچھ زیادہ بولنے کی کہنے کی ضرورت نہیں, اگلوں نے مشنوں کے واسطے سمجھائش ہوئے ہی تو میں اس موقع پر مزید کیا عرض کر سکتا ہوں. نصاب جو ہے وہ دائرہ لوگ سلوک کا بہت تنگ معلوم ہوتا ہے, اتنی بات ضرور عرض کریں گے. ماں جاوید صاحب نے روایت کر دی, مانا احمد صاحب نے روایت کر دی کہ اللہ کا علم کو اٹھا لیں گے آخری زمانے میں, لیکن انتظام نل قلوب نہیں بلکہ اہل علم کے اس جانے سے علم اٹھ جائے گا, یعنی وہ اٹھ جائیں گے ان کے جانشین نہیں رہ جائیں گے. اور ماں جاوید صاحب نے روایت کی تکلیف کرنے کے پھر لوگ جو حال کو اپنا عروج بنا لیں گے اور وہ بغیر علم کے پتھرے دیں گے اور غزلو بار غزلو کا نقشہ سامنے آئے گا. میرے بھائیوں, میرے عزیز دوستوں, میرے عزیز طلبا, جتنا ہو سکے ہم قیامت کو پیچھے رکھیں, محنت کریں جتنی بھی قیامت کو دور رکھیں, جتنا دیر میں آئے اتنا اچھا, یا جلدی آ جائے وہ اچھا, جتنا دیر میں آئے اتنا اچھا ہے. ہم قیامت کو جلدی لانے کا سبب نہ بنے. کیا مطلب؟ اگر ہم اپنے طلب کے اگر صحیح خلق ثابت ہوں گے تو انشاءاللہ قیامت دیر ہی رہے, اور اگر ہم ان اخلاق کے صحیح معنی میں خلق نہیں بلکہ خلق ثابت, خلق و رشید نہیں بلکہ نا خلق ثابت ہوں گے, دیکھتا قرآن مجید یہاں آ جائے, خلق من بعد خلق
أضاءوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. یہ تو اعلیٰ درجے کا مسئلہ ہے، لیکن کفر و دون کفری بھی ایک مسئلہ ہے. کفار ظلم کرنے والا پر محتمی ہے، ظلم دون ظلم، کفر و دون کفری. ایسے یہ تو ان حضرات کا حال بیان کیا گیا ہے جو یہود و نصاریٰ تھے. فخلق من بعدہم خلق اضاءوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات جانشینوں کا تذکرہ کیا اور ان کی مذمت کی کہ پھر ان کے ایسے اخلاق ہوئے نہ خلق جانشین ہوئے جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا. فتبعوا الشہوات اور شہوات کا اتباع کیا فسوف یلقون غیا. تو یہ جہنم کی ماضی غیر یہ جائیں گے. ایک بچی پر جہنم ایک باغی کا نام ہے. اس نے قسم قسم کے عذاب جمع ہے، بہت خطرناک قسم کی وادی ہے. یہ حضور نصارا کفار مشرکین کے لیے ہے، لیکن عزیز دوستو اس سے اتنا تو ضرور معلوم ہوا کہ اخلاق کو اخلاق کا خلق الرشید ثابت ہونا چاہیے. اللہ پاک بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہمارے جو اوپر کے لوگ ہیں اخلاق جنہیں ہم کہتے ہیں، آنے والے ان کے رامزاد اور ان کے متعلقین ان کے مستشدین اپنے اخلاق کا صحیح جانشین رکھنے کی کوشش کریں. میں آپ سے اور اپنی ذات سے بھی یہی درخواست کرتا ہوں کہ آپ حضرات ان اخلاق کی جو خوبیاں ہم نے سنی اور بیان کی گئی، مولانا جابر صاحب نے فرمایا تھا، اس کا حاصل یہی ہے کہ میرا باپ یوں تھا، میرا باپ یوں تھا، اس سے کچھ نہیں ہوتا. ماں قومی زمان صاحب نے شیر ترمیم فرمائی ہے، کیا ہے، اولائی کا آبائی فجتنی لیتنی جیت لہوں جماعتنا یا جہید المجا. آپ نے اتنے ترمیم کی ہے، کیا ترمیم کی ہے، اولائی کا ابنا یعنی اصلاف یوں کہیں ایسے ابنا اپنے اصلاف کا اتباع کریں کہ اصلاف کو کہنا پڑے. اولائی کا ابنا ایک وجہ کی ایک ہمارے پاس آنے والے کہ تم لاؤ ایسے شادی لاؤ، ایسے شادی لاؤ بیشتر کو تمہارے پاس. تو ابنا کا آبا پر فخر کرنا یہ ابنا کے لیے فخر کی چیز نہیں ہے. تو کسی درجے میں بالکل ہم انکار نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اچھے ایمان کے ساتھ جانے والے اخلاق ہیں. اگر وہ اپنے اخلاق کے جنت کے درجات میں ضرور ہوں گے، اہل جنت جنت میں پہنچ جائیں گے. اگر آبا کا مقام اعلیٰ ہے تو اپنے اولاد کو تلاش کریں گے کہ ہماری اولاد کہاں ہے. اللہ پاک کی طرف سے کہا جائے گا کہ ان کے اعمال اس درجے کے نہیں کے جیسے تمہارے، اس لیے تم سے نچلے رہ گئے. تو یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے جو عمل کیا تھا پھر وہ اپنے واسطے نہیں کیا تھا، اپنی اولاد کے واسطے نہیں کیا تھا. تو اللہ تبارک تعالیٰ بات کو رکھ لیں گے اور اس درجے پر اولاد کو پوچھا لیں گے جس درجے پر آبا و اجداد کو پوچھا ہے. تو آبا و اجداد کا بڑا ہونا، اخلاق کا تو ہے اعلیٰ درجے کا ہونا، کسی درجے میں اولاد کے واسطے ہوتے تو ہوگا، لیکن خاص طور سے اس موقع پر کہا جاتا ہے کہ ابنا کو اپنے آبا کا خلق
قاعدہ کو ثابت رکھو، الحمد للہ وہ ہماری لیے خود کرنے والے ہیں، اور ہمارا فرینڈ اسی طرح جاری ہے جس طرح زندگی ہمارا خود جاری ہوتا ہے۔ اس لیے بتائیے ان خوبیوں کو سندر اور پھر جلتا جلدی کو کرنے والی ہے، بلکہ کوئی عزم و ارادہ لے کر اتنا بڑا جلسہ اور اتنی بڑی نظری اور اتنے حضرات آنسو بہا رہے ہیں، کیوں ہے؟ یہ واقعہ تو ہے کسی نے کہا ہے کہ جب تو دنیا میں آیا تو تو رو رہا تھا سر نہ رہے تھے، تو ایسی زندگی گزار کہ جب تو جانے لگے تو سب رونے تو کچھ ہوا جا رہا تھا۔ اللہ ہمیں کرنا چاہیے اور یہ سب ہم کر سکتے ہیں، بس وقت شہوات والا مسئلہ چھوڑنا پڑے گا، اپنی زندگی کو علمی سانچے میں ڈالنا پڑے گا اور عملی صورتیں اختیار کرنی پڑے گی۔ جب ہم اپنے آپ کو اس سانچے میں ڈال دیں گے اور بات پوری ہو جائے گی ان شاء اللہ، تو ہم اپنے اثرات کے صحیح جانشین ثابت ہوں گے اور قیامت کو دور دھکیلنے والے بن جائیں گے۔ اور اگر ہم نے بے پرواہی کی اور ان کے علوم کا کوئی حصہ، ان کے اخلاق کا کوئی حصہ اگر ہم نے حاصل نہیں کیا تو ہم قیامت کو دعوت دے والے بن جائیں گے۔ ارے دوستوں کو کچھ بات اس کی جو میرے ذہن میں آ گئی، ورنہ جب یہاں بیٹھا تو مجھے خالی رہیں گا اور پریشان کر کے کیا بات کروں گا۔ اللہ پاک مجھے آپ کے سب کو اپنے اخلاق کا صحیح خلق الرشید صاحب خان کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے بتائے راستے پر چلتے رہنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ حضرت والا کو جنت الفردوس سلام۔